بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آج میں آپ کے لیے اسلامک جنرل نالج کی ویڈیو لایا ہوں، جس سے آپ اپنے دماغ کا استعمال کرتے ہوئے جواب سوچئے گا، اور کتنے سوالوں کے جواب آپ کو پتہ تھے کمنٹس میں ضرور اپنے سوالوں کی تعداد بتائیے گا۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی گھنٹی کے نشان پر کلک کر لیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی اور جلد پہنچ سکے۔ تو آئیے سٹارٹ کرتے ہیں، اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے اسلامی کوئز پارٹ 2۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کو ابو البشر کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب: کیونکہ آپ دنیا کے سب سے پہلے بشر ہیں۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش کس دن ہوئی؟ جواب: یوم عاشورہ، جمعے کے دن۔ سوال: وہ کون سے نبی ہیں جو بغیر ماں باپ کے عالم وجود میں آئے؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو کس چیز سے پیدا فرمایا؟ جواب: مٹی سے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے کس کو سلام کیا؟ جواب: فرشتوں کو۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو ملائکہ پر افضل ہونے کا شرف کس چیز سے عطا فرمایا؟ جواب: علم اسماء کے ذریعے۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش کے بعد اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے فرشتوں کو کیا حکم دیا؟ جواب: حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کا۔ سوال: حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے سے کس نے انکار کر دیا؟ جواب: ابلیس نے۔ سوال: ملائکہ میں حضرت آدم علیہ السلام کو سب سے پہلے کس نے سجدہ کیا؟ جواب: حضرت جبرائیل علیہ السلام نے۔ سوال: فرشتوں نے حضرت آدم علیہ السلام کو کتنی دیر سجدہ کیا؟ جواب: وقت زوال سے عصر تک۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے گی، اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو لائک اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں، اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔